بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت واصف علی واصف رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، زمین کے اس سفر میں اگر کوئی چیز آسمانی ہے تو وہ محبت ہے. محبت کوشش یا محنت سے حاصل نہیں ہوتی، یہ عطا ہے، یہ نصیب ہے، بلکہ یہ بڑے ہی نصیب کی بات ہے. بات صرف اتنی سی ہے کہ ایک چہرہ جب انسان کی نظر میں آتا ہے تو انداز بھی بدل جاتے ہیں، کائنات بھی بدل جاتی ہے، اور ظاہر و باطن کا جہان بھی بدل جاتا ہے. محبت سے آشنا ہونے والا انسان ہر طرف حسن ہی حسن دیکھتا ہے. اندیشہ ہائے سود و زیاں سے نکل کر انسان جلوائے جانا میں گم ہو جاتا ہے. محبت کی کائنات جلوائے محبوب کے سوا کچھ اور نہیں. محبوب کا چہرہ محب کے لیے کعبہ بن جاتا ہے. محبت انسان کو زمان و مکان کی ظاہری قیود سے آزاد کر دیتی ہے. آسمانوں کی بے کراں وسعتوں کو ایک جست میں طے کر سکتی ہے. محبت قطرے کو کلزم آشنا کر دیتی ہے. یہ خلوص کے پیکر دنیا میں رہ کر بھی دنیا سے الگ ہو